अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। इंतहाई अफसोसनाक चीज़ें और इंतहाई ऐसी ऐसी चीज़ें सामने आती हैं कि जो कि आपके सामने बयान करना बड़ी तकलीफ़ होती है, क्योंकि एक तो पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनको पाकिस्तान के हालात का बाखूबी अंदाज़ा है, लेकिन जो पाकिस्तान से बाहर रहते हैं और वो हमारी वीडियोस देखते हैं तो वो और ज़्यादा गमज़दा हो जाते हैं, रंजीदा हो जाते हैं। उनको तकलीफ़ होती है कि पाकिस्तान में हालात अब तक नहीं बदले और ना ही बदलने की सूरत हाल अब तक कोई पैदा होने की कोशिश हो रही है, और ना पैदा करने की जो है वो कुछ जो ऐसी सामने आ रही है कि शायद ही कुछ अरसे में 2-4 साल 10-20 साल के लोगों को लगे कि पाकिस्तान के हालात कोई बेहतर हो गए, लेकिन ऐसी दूर दूर तक कोई सूरत हाल सामने नहीं आ रही। क्योंकि जिसका काम है वो अपना काम नहीं कर रहा, कोई ज़राअत में लगा हुआ है, कोई जो है वो फैमिली प्लानिंग कर रहा है, कोई इदारा दूसरी चीज़ कर रहा है, कोई इदारा दूसरी चीज़ कर रहा है, यानी कि अपना काम कोई ज़िम्मेदारी से कर नहीं रहा। और उसके बाद फिर अगर करप्शन और बदनवानी के ऊपर नज़र डाली जाए तो आपको हर अफसर, हर ब्यूरोक्रेट आपको ऐसा मिलेगा कि जैसे वो खरबहापति हो गया है और पाकिस्तान के ख़जाने या पाकिस्तान की आवाम या पाकिस्तान के जो लोग हैं वो सिर्फ और सिर्फ कर्जे के ऊपर चल रहे, यानी कि जो एक आदमी जो बिल्कुल आखिरी सांसें ले रहा होता है उसको वेंटिलेटर के ऊपर रख देते हैं। इस तरह की सूरत हाल है। क्योंकि कुछ देर पहले मेरी नज़र से गुजरी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकरीर, जिसमें वो मिसाल दे रहे हैं कि दीगर इस्लामी ममालिक जो है आबादी को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि बांग्लादेश, ईरान और दीगर ममालिक का उन्होंने तज़किरा किया, तो पाकिस्तान क्यों नहीं कर सकता। यानी कि सेमिनार हो रहा है कि आबादी को कंट्रोल किया जाए। और एक आपको याद होगी हमारे चीफ जस्टिस से वो पूरा दिन उनका ये था कि डैम बनाया जाए, डैम फंड, डैम फंड, डैम फंड। और उसके बाद फिर अगर किसी का कोई जुर्म होता था या कोई मसला होता था जिस पे कोई आज खुद नोटिस लेते थे, तो सबसे पहले उनका ये काम होता था, आप आ गए हो, आज खुद नोटिस लिया, बताओ डैम फंड में कितनी पैसे जमा करा रहे हो। कई ऐसी मिसालें आपको याद होगा। एक इमरान थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असम्बली, नेशनल स्टेडियम के करीब उन्होंने एक शहरी को थप्पड़ मारा था और उसके बाद फिर वो वीडियो वायरल हुई, उस पर भी उन्होंने आज खुद नोटिस लिया था। आज खुद नोटिस लेके उनको ठीक ठाक झाड़ा सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में, और उसके बाद आखिर में बोलते हैं बताओ डैम फंड में कितने पैसे जमा कराओगे। तो ये निज़ाम है हमारे अदल का और ये निज़ाम है हमारा इंसाफ का। इसी इंसाफ की जुड़ी कुछ और चीज़ें आपके सामने रखें। तकरीबन 10 साल के बाद साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ साहब जो कि दुनिया से रुखसत हो गए हैं, अल्लाह ताला उनकी दर्जात बुलंद फरमाए, उनका केस जो है मुकर्रर कर दिया है समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 10 साल के बाद। यानी कि उन्होंने 2013 में अपने कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के बाद सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की थी। 10 साल तक, यानी कि जब तक वो हयात थे, उनके केस की समाअत नहीं हो सकी और अचानक सुप्रीम कोर्ट ने उनका केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। और मामला यही नहीं, पहले जो पुराने देखने वाले हैं हमारी वीडियोस वो आपको बताएंगे, बल्कि मेरे इसी यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो मौजूद है जिसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना साहिबा की जो जायदाद है, जायदाद के बंटवारे का केस आज तक सिंध हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है। यानी कि 39 यानी कि अगर ज़्यादा भी अगर फ़ातिमा जिन्ना साहिबा की वफ़ात के बाद भी देखें तो 50 साल के लगभग उस केस का फ़ैसला नहीं हो सका। यानी कि अगर तवील एक अरसे पे नज़र डालें तो 75 साल थे, 1947 से केस सिंध हाई कोर्ट में पेंडिंग है। आज तक उनकी जायदाद के बंटवारे का मसला हल नहीं हो सका। और बातें सुने तो जज साहिबान, जैसे मैं कल परसों वीडियो में जिक्र कर रहा था कि तनख्वाह लेते हो, सब कुछ करते हो, उसके बावजूद अब इंसान और इंसानों से ऐसी नफ़रत करते हो, ऐसे गरीब और आम लोगों से नफ़रत करते हो जैसे पता नहीं आप कहाँ से उतरे हो। और जो आपकी ज़िम्मेदारी है वो आप अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करते। यानी कि परवेज़ मुशर्रफ साहब का केस लगाने की ज़रूरत ही क्या थी जब वो बंदा ही इंतकाल कर गया है। जो उसने पाकिस्तान के लिए किया, मुस्लिम उम्मा के लिए किया, उसकी आपको बिल्कुल इदराक नहीं है। तो ये केस अपनी शर्मिंदगी के लिए समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं करना था, जिस तरह पेंडिंग पड़ा था पड़ा ही रहता। लोग भूल जाते, लोगों को क्या याद था। लेकिन चूंकि काज लिस्ट में सामने आया, उसके बाद फिर मीडिया ने खबरें नशर की। लेकिन उसके बाद हमारे चीफ जस्टिस और हमारी जो अदलिया है क्या मिसालें दे रही है आबादी को कंट्रोल कैसे किया जाए। और दूसरा एक और मिसाल आती है जनाब कि आइन जो है बुनियादी हकूक़ का, जो आइन के जो बुनियादी हकूक़ है या मसला है, सिर्फ और सिर्फ अवाम को खुश रखने का उनका मकसद है। यानी कि बुनियादी हकूक़ का जो मकसद है वो अवाम को खुश रखने का है। जनाब इस वक्त जब हम वीडियो बना रहे हैं, कोहाट में एक आदमी ने, एक नौजवान ने अपने 4 बेटों को कत्ल कर दिया इस वजह से कि वो गरीब था, वो उनकी रोज़ी रोटी पूरी नहीं कर पा रहा था, उनकी ज़रूरियात नहीं पूरी कर पा रहा था। उसने उन अपने 4 बच्चों को पहले, चूँकि उनको तकलीफ़ ना हो, पहले जहर का इंजेक्शन दिया, उसके बाद फिर गोली मारकर उनको कत्ल कर दिया और बाद में ख़ुद को भी गोली मारकर कत्ल कर दिया। किस किस्म के आप इंसानी हकूक़ की और आवाम को खुश रखने की बात कर रहे हैं। जब आप एक FHO से, आप सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से, आप इलेक्शन कमीशन से, आप किसी भी महकमे से अगर अपने फ़ैसले पर, हुक्म पर, अपने हुक्मनामे पर या अपने इंसाफ पर मबनी जो आपने फ़ैसले किए होते हैं, उन फ़ैसलों पर अमल दरामद नहीं करा सकते, तो फिर क्या फ़ायदा उन फ़ैसलों का, क्या फ़ायदा आपके इस मनसब पर बैठने का। आपको घर चले जाना चाहिए।
کیونکہ ایک ایک چیز کا آپ نے ایک ایک دن کا ایک ایک دہاڑی کا جو آپ نے وہاں بیٹھ کے لگائی ہے یعنی کہ آپ نے تنخواہ وصول کی ہے اس کا آپ کو حساب دینا پڑے گا. آپ ایک انصاف کے اعلیٰ منصب پر فائز ہیں تو آپ کچھ نہیں کر سکتے تو آپ کو گھر چلے جانا چاہیے کیونکہ ویسے بھی تو عوام پہ سر یہ رول رہی ہے تو لہٰذا کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو کیسے سننے کی. پرویز مشرف کا کیس 10 سال کے بعد لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے خود لگایا تھا جب ان کے 2013 میں کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے تھے. اس کے علاوہ جس کی بات کریں انتہائی تکلیف دہ باتیں ہیں, پریشان کن باتیں ہیں, یعنی کہ وہی والی بات کہ لوگ دنیا سے باہر جہاں دیگر ممالک میں رہتے ہیں وہ دیکھتے ہیں تو ان کو تکلیف ہوتی ہے, لیکن مجبوری یہ ہے کہ یہاں اچھی خبریں ہوں پاکستان میں تو آپ تک وہ اچھی خبریں, اچھی ویڈیوز اور آپ جو دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ تک پہنچائی جائیں. کچھ اور باتیں ہیں جس میں ایک جاوید چودھری صاحب ہیں, انہوں نے بڑا تذکرہ کیا کہ جی ایم کیو ایم سے جو آج کل کام لیا جاتا ہے یا ایم کیو ایم سے جو کام لیا جاتا ہے, ایم کیو ایم کو خود بھی پتہ ہے کہ چونکہ ایم کیو ایم ایک غریب متوسط طبقے کی جماعت تھی ہے اور شاید رہے گی, اس ایم کیو ایم سے ہمیشہ فائدے لیے جاتے رہے کہ کسی کی حکومت بنانی ہے یا حکومت پہ پریشر دینا ہے, حکومت سے باہر آنا ہے تو حکومت سے فائدے لیے جاتے ہیں. اب جاوید چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب جو یہ استحکام پاکستان پارٹی بنی ہے اب اس سے بھی تقریباً لگ بھگ اسی قسم کا کام لیا جائے گا. اب اندازہ لگائیے کہ کیا اس طرح کا تاثر رہے گا, کیا پاکستان میں ایسی ہی سیاست چلے گی, ایسی صورتحال رہے گی. ایم کیو ایم کی یقیناً چونکہ وہ ان کو جاگیردار بھی نہیں ہے, وہاں ایم کیو ایم میں وڈیرے بھی نہیں ہیں. جب سے ایم کیو ایم کا وجود ہے اور آج تک نہ ہی جاگیردار, نہ کوئی فوجی جنرل کے بیٹے ہیں, نہ ہی جو ہے وہ کسی سرمایہ دار کے بیٹے ہیں, نہ ہی کسی وڈیرے اور کسی لینڈ لارڈ کے بیٹے ہیں. ظاہر غریب اور متوسط طبقے کے آتے ہیں لوگ, اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ ان کو بلیک میل کرنا ہو, آپ نے ان کو اپنی مرضی سے فیصلے کروانا ہو, اور پھر یہ ہے کہ آپ کو اور زیادہ خوف زدہ کہ ہر چیز آپ ان سے کروا سکتے ہیں, تو اس لیے بیچارے وہ کر لیتے ہیں. لیکن آپ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ جنرلوں کے بیٹے ہیں, سرمایہ دار ہیں, بلڈرز ہیں, لینڈ لارڈ ہیں, ان کے تو مسئلہ ہی نہیں ہے, تو ان سے لگتا نہیں کہ ان سے اپنی مرضی کے فیصلے کروا لیے جائیں. لیکن ایم کیو ایم بے بس ہے تو ایم کیو ایم سے آپ جب بھی چاہیں جس طرح چاہیں کروا سکتے ہیں. یہ چونکہ جاوید چودھری کا وہ تھا تو لہٰذا میں نے کوشش کی کہ وہ اس پہ بھی آپ کو بتاؤں. صورتحال دوسری یہ ہے کہ عادل راجہ صاحب ہیں. عادل راجہ صاحب پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بولتے ہیں, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو لوگوں میں یہ تاثر ہو کہ ان کو یہ بات جو نہیں کرنی چاہیے, یعنی کہ ہمیشہ وہ اشتعال انگیز شدت پسندی والی باتیں کرتے ہیں, اور جب وقت پڑتا ہے تو ایم کیو ایم کو بھی رگیت دیتے ہیں. یعنی کہ ایک گلی محلے میں آگے پیچھے بہت ساری, یعنی کہ ایم کیو ایم لندن اور ایم کیو ایم پاکستان کے درمیان بھی اکثر یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں کہ جو ایم کیو ایم لندن کے خلاف یہاں کارروائیاں ہوتی ہیں وہ ایم کیو ایم پاکستان کرواتی ہے. مبینہ طور پر یہ الزام رہتا ہے. تو آج کل یہ بھی وہی والا الزام عائد کر رہے ہیں ایم کیو ایم پاکستان کے اوپر, جو ایم کیو ایم لندن کے یعنی کہ الطاف حسین صاحب کے جو سپورٹر ہیں یا چاہنے والے ہیں ان کے خلاف جو بھی کارروائیاں ہوتی ہیں یہ ایم کیو ایم پاکستان کروا رہی ہے, یعنی کہ وہ براہ راست مصطفیٰ کمال صاحب کے اوپر الزام لگاتے ہیں. اب ایم کیو ایم کے اندرونی معاملات تو ہم اس میں نہیں پڑھ رہے, لیکن یہ ہے کہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایم کیو ایم کو ٹارگٹ کریں ہر صورت, کیونکہ ایم کیو ایم جو ہے جو طرز سیاست عمران خان صاحب کی اس کے اوپر ہمیشہ مخالفت کرتی ہے, ہمیشہ جو ہے وہ ان کو تنقید کا نشانہ بناتی ہے. چونکہ ایم کیو ایم سمجھتی ہے کہ عمران خان کا جو طرز سیاست ہے وہ ملک کے مفاد میں بہتر نہیں ہے, تو ایم کیو ایم جو ہے اس قسم کی باتیں کرتی ہے. تو بہرحال یہ صورتحال ہے. اب دوسرا, ایک واوڈا صاحب پتہ نہیں اب کس پارٹی کے ترجمان ہیں, اس کا اب تک تو واضح نہیں ہو سکا. واوڈا صاحب تقریباً ہر پروگرام میں وہ تذکرہ کرتے آتے ہیں کہ جس طرح آج کل آپ کو پتہ ہے کہ اندرون خانہ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, ایک تو یہ طے پا گیا ہے پیپلز پارٹی نون لیگ کے خاص طور پر زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کے درمیان کہ بیوروکریٹس, سابق ججز اور اس قسم کے لوگوں کو جو ہے وہ نگران حکومت میں, وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت کے نگران حکومت میں لایا جائے گا, جو سابق ہوں گے, یعنی کہ ججز کو بھی اور اس کے بیوروکریٹس کو بھی, اور جو ہے ان کا نام جو ہے فی الوقت پبلک نہیں کیا جائے گا کیونکہ ان کی اب جو خبریں آ رہی ہیں ان کی کوشش یہ ہے کہ اگست میں جیسے ہی اسمبلی کی مدت پوری ہوگی تو بر وقت انتخابات کرائے جائیں. اور کل ایک بڑا اچھا ایک جملہ یاد آ رہا ہے ایک خطاب میں, بلکہ ایک پروگرام میں انہوں نے تذکرہ کیا. وہ ایک خاتون بڑی آج کل جو ہے وہ سوشل میڈیا میں بڑی ایکٹیو ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی دنیا جو ہے یا لوگ جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انتظار کر رہے ہیں, اور پی ڈی ایم جو ہے وہ انتظار کریے جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کا. تو واوڈا صاحب کہتے ہیں جی
بہت جلد یعنی کہ اگلے جب الیکشن ہوں گے تو پی ٹی آئی جو ہے وہ ختم ہو چکی ہوگی، یعنی کہ پی ٹی آئی کو کسی بھی صورت ان کو الیکشن میں حصہ لینے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہوگی۔ اب وہ کس طرح الیکشن میں حصہ لیتے ہیں، اگر پابندی لگ جاتی ہے، جو عمران خان صاحب ہیں اندر چلے جاتے ہیں یا نااہل ہو جاتے ہیں یا ان کو کسی بھی صورت سزا ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد پھر ان کی بچی کچی پارٹی ہے وہ کس طرح الیکشن میں حصہ لیتی ہے یا اس پروسیجر میں حصہ لیتی بھی ہے نہیں لیتی، وہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن یہ ہے کہ اب باوڈا صاحب کا دعویٰ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف الیکشن کی اس ساری کمپین سے باہر ہوگی، لیکن ہمیشہ آپ کو جو نظر آتا ہے سوشل میڈیا کے اوپر اور پبلکلی جو عوام دیکھتے ہیں کہ یا تو الطاف حسین صاحب کی جو چاہنے والے ہیں ہمیشہ آپ کو چارج نظر آئیں گے، یا اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف کے، چاہے وہ گراؤنڈ پہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر ہے یا جس مہم میں بھی آپ ان کو دیکھ لیں وہ آپ کو نظر آئے گا، واضح ایک الگ ہی چیز نظر آئے گی۔ تو یہ ساری صورتحال تھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ بر وقت انتخابات ہوتے ہیں، بر وقت جو ہے نگران حکومت کا سیٹ اپ سامنے آتا ہے، اور اس کے بعد پھر جو یہ دعوے کیے جا رہے ہیں وہ دعوے کس طرح پورے ہوتے ہیں آنے والا وقت بتائے گا۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور خاص طور پر پاکستان کو اور پاکستان کے اداروں کو، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس نظام انصاف کو بھی بہتر بنائے، کیونکہ جس طرح کی صورتحال ہے ہمارے ججز کی، ہمارے جوڈیشری کی، اب الفاظ نہیں ہیں کہ اب ان کے بارے میں کیا الفاظ استعمال کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔